أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اے میرے رب، میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری اچھی طرح بات سمجھ سکیں. چیپٹر 7 ویکٹرز ایکسرسائز 7.1. کچھ کوسچنز میں پہلے اپلوڈ کر چکا تھا، باقی انشاءاللہ ایکسرسائز ایک دو دنوں میں کمپلیٹ کرتے ہیں. ایکسرسائز 7.1 ہے، کوسچن نمبر 9 ہے آپ کے سامنے. اف او از دی اوریجن اینڈ او پی از ایکل ٹو اے بی، فائنڈ دی پوائنٹ. ایک ہم نے پوائنٹ فائنڈ کرنا ہے ویئر اے اینڈ بی آر. اے اور بی جس کی ویلیو ہمیں دی ہوئی ہیں، مائنس 3 اور 7 اے پوائنٹ ہے جس کے کوآرڈینیٹس ہیں، اور بی پوائنٹ کے کوآرڈینیٹس ہیں 1 0 ریسپیکٹولی. ریسپیکٹولی کا مطلب پہلا جو پوائنٹ اے ہے اس کے کوآرڈینیٹس ہیں، اور بی پوائنٹ کے دوسرے والے کوآرڈینیٹس ہیں. سولوشن اسٹارٹ کرتے ہیں. لیٹ دی پوائنٹ جو ہم نے فائنڈ کرنا ہے وہ پوائنٹ پی ہے جس کے کوآرڈینیٹس ایکس اور وائی ہیں. ٹھیک ہے، ہم نے فائنڈ کرنا ہے پوائنٹ پی. اوریجن، اوریجن کیا ہوتا ہے؟ جہاں پہ ایکس ایکسس وائی ایکسس کی ویلیو 0 0 ہوتی ہے. ایکس ایکسس وائی ایکسس جہاں ملتے ہیں وہ اوریجن ہوتا ہے، وہاں پہ ایکس اور وائی کی ویلیو 0 ہوتی ہے. پی پوائنٹ ہے جس ہم نے فائنڈ کرنا ہے ایکس وائی، اور اے پوائنٹ ہے جس کے کوآرڈینیٹس ہیں مائنس 3 اور 7، اور بی پوائنٹ ہے جس کے کوآرڈینیٹس ہیں 1 اور 0. اس نے کوسچن میں بتا دیا تھا، ہم نے اب پہلے پوائنٹ کے جو کوآرڈینیٹس کے ساتھ اے لکھا ہے، دوسرے پوائنٹس کے کوآرڈینیٹس کے ساتھ بی لکھا ہے. اب سب سے پہلے پوزیشن ویکٹر لکھ لیتے ہیں. پوزیشن ویکٹر کیا ہوتا ہے؟ کسی پوائنٹ کو اوریجن سے ملانا. اے پوائنٹ کو اوریجن سے ملائیں گے، پوزیشن ویکٹر آف اے کیا ہوگا؟ او اے. یہ آپ کے پاس او اے آ گیا. پہلا کوآرڈینیٹ ایکس کے ساتھ آئی لکھیں گے، مائنس 3 کے ساتھ آئی لکھا. سیکنڈ کوآرڈینیٹ وائی تھا 7 جس کے ساتھ جے لکھ دیا. پوائنٹ بی تھا اس کا پوزیشن ویکٹر ایکس کوآرڈینیٹ 1 ہے اس کے ساتھ آئی 1 آئی تو نہیں لکھتے، آئی لکھتے ہیں. وائی کوآرڈینیٹ 0 اس کے ساتھ جے لکھ لیا. یہ بی پوائنٹ تھا اس کا پوزیشن ویکٹر او بی آ گیا. بالکل سمپل سا کوشچن تھا. ٹھیک ہے، میں نے سالو اس لیے کر دیا کہیں آپ پریشان نہ ہو. اسی طرح کا کوشچن ایس ایل او بیس بھی ہے جو کہ ماڈل پیپر میں آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو وہاں پہ اس لیے میں نے اس کو سالو کیا، تھوڑا سا ورڈنگ کی چینجنگ ہے. ٹھیک ہے، خیر اس کوشچن کو سالو کرتے ہیں. اے بی ویکٹر کی ڈیفینیشن، ویکٹر کیا ہوتا ہے؟ سیکنڈ پوائنٹ بی ہے اس کا پوزیشن ویکٹر او بی، فرسٹ پوائنٹ اے ہے اس کا پوزیشن ویکٹر اے، سینٹر مائنس کا سائن آئے گا. اب کوسچن میں اس نے دیا ہوا ہے او پی از اکول ٹو اے بی، او پی از اکول ٹو اے بی کوسچن میں گیون تھا. ٹھیک ہے، او پی ایز اٹ از لکھیں گے. اے بی ویکٹر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ او بی مائنس او اے، میں نے ایکسپلین کر دی. اب ویلیو پٹ کریں گے، او پی ایز اٹ از او بی کی ویلیو آئی پلس 0 جے لکھ دی مائنس فارمولے کا. ٹھیک ہے، او اے کی ویلیو مائنس 3 آئی پلس 7 جے لکھ دی. اب او پی ایز اٹ از آئے گا آئی پلس 0 جے مائنس انٹو مائنس پلس 3 آئی آ جائے گا، مائنس انٹو پلس مائنس 7 جے آ جائے گا. اب اس کو سالو کرتے ہیں، آئی کوآرڈینیٹس کو الگ کر کے لکھتے ہیں. آئی پلس 3 آئی، 0 جے مائنس 7 جے. آئی کوآرڈینیٹس الگ لکھے، جے کوآرڈینیٹس الگ لکھے، او پی اور سینٹر میں ایکول کے سائن ساتھ ساتھ لکھتے رہیں گے. آئی کامن آ سکتا ہے، آئی کامن لیا آئی میں سے تو 1 رہ گیا، آئی کامن لیا 3 آئی میں سے 3 رہ گیا. یہاں سے جے کامن آ سکتا ہے، 0 مائنس 7 رہ جائے گا، 0 جے مائنس 7 جے میں سے جے کامن لے کے 1 پلس 3 کیا آ جائے گا 4 آئی، 0 مائنس 7 کیا آ جائے گا مائنس 7 جے. تو یہ پوائنٹ پی کیونکہ فائنڈ کرنا تھا، ایکس کوآرڈینیٹ 4 تھا، 4 لکھ لیں گے. ایکس کوآرڈینیٹ کے ساتھ آئی لکھتے رہے، اب جب پوائنٹ کی شکل میں لکھیں گے تو آئی کو ریموو کر دیں گے. وائی کوآرڈینیٹ مائنس 7 ہے، مائنس 7 ساتھ جے ریموو کر دیں گے. تو یہ پوائنٹ پی آپ نے فائنڈ کر لیا. ویڈیو پسند آیا تو میرے چینل کو لائک بھی کر دیں، سبسکرائب بھی کر دیں، اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. جزاک اللہ.